سید السادات شیخ المشائخ اعلیٰ حضرت سید محمود شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ، جن کے متعلق تاریخ اولیاء اکرام بنگلور میں ہمیں یہ حوالہ ملتا ہے کہ ناگور شریف مدراس میں موجود اللہ والے شیخ المشائخ سلطان العارفین ثانی غوث الورا حضرت سیدنا شاہ الحمید عبد القادر شاہ ولی گنجے سوائی ناگوری قدس اللہ سرہ العزیز رحمۃ اللہ علیہ سے آپ کا سلسلہ ہے. حضرت حاجی غوث گوالیری رحمۃ اللہ علیہ جو شتاریہ قادریہ گھرانے کے مشہور و معروف اعلی المرتبت بزرگ ہیں، آپ کے خلیفہ سلطان العارفین شہزاد غوث اعظم سیدنا محی الدین شاہ الحمید عبد القادر شاہ ولی گنج سوائی رحمۃ اللہ علیہ اور آپ کے روحانی فرزند شیخ المشائخ عارف باللہ سید یوسف عارف باللہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور آپ کے خلیفہ سید محی الدین عارف باللہ رحمۃ اللہ علیہ اور آپ کے خلیفہ شیخ المشائخ سید السادات سید محمود شاہ قادری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. آپ سیدنا محی الدین شاہ الحمید عبد القادر شاہ ولی ناگور شریف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ خط صلی اللہ علیہ عزیز کے سلسلے کے ولی کامل بزرگ ہیں. سن 1740 پر سات حیدر علی کا زمانہ، حیدر علی خان بہادر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بانی سلطنت خداداد کا دور ہے. اس دور میں آپ نے ہجرت فرماتے ہوئے مختلف مقامات سے بنگلور شہر یہاں پر تشریف لائے، تب یہاں پر جو ہیں ایک بہت بڑے اللہ والوں نے بنگلور میں مقام کیا تھا، بڑا مکان لال باغ جو جسے صدر چوک بھی کہتے ہیں، صدر مقام بھی کہتے ہیں بنگلور کا. سیدنا شیخ المشائخ سید السادات قاضی خزات اعلیٰ حضرت پیر دروے سیدنا عطا اللہ شاہ شتاری قادری حسینی قدس اللہ سرہ العزیز، آپ کے زمانے میں آپ تشریف لائے یہاں پر اور تشریف لانے کے بعد آپ یہاں پر قیام پذیر ہوئے، آپ کی خانخواہ بھی یہیں پر تھی اور آپ کے سلسلے سے وابستہ بہت سے مریدین اور خلفاء کی مزاریں اس کے ان اطراف درگاہ شریف سے وابستہ دکانوں میں وغیرہ آج بھی موجود ہے. صوبے دار شاہ رحمت اللہ علیہ، صوبے دار شہید رحمت اللہ علیہ اور کئی بزرگان دین آرام فرما ہیں، چونکہ حضرت حیدر علی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ خان بہادر رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں جتنے بھی شہید ہوئے تھے انگریزوں کے ساتھ لڑتے ہوئے ملک کی آزادی کی خاطر سامراج شاہی برٹش کے خلاف، تو اس میں حضرت میر بہادر شاہ المعروف پادشاہ سید پادشاہ شہید رحمۃ اللہ علیہ، حضرت سید شرف الدین شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ، ایسے نامور بزرگان دین کا نام آتا ہے. تو اسی طریقے سے جو ہے برٹش سامراج شاہی سے جتنے بھی اولیاء اللہ نے جنگیں کی سب کی وہ باقاعدہ جو ہے ان اللہ والے سید محمود شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضری دیا کرتے تھے. تاریخ میں ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ نواب حیدر علی خان بہادر رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے ماموں جو کمبار پیٹ میں واقع آستانہ روضہ حضرت محمد ابراہیم علی شاہ شتاری زندہ ولی رحمۃ اللہ علیہ اور شیر میسور حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ، بہت سے جو ہیں اکابرین یہاں پر جو ہے حاضری دینے کے لیے آیا کرتے تھے. آپ کے جتنے بھی بزرگان دین ہمراہ رہے اس زمانے کے آپ کے ساتھی بزرگان دین میں سے حضرت توکل مستان شاہ شتاری قادری رحمۃ اللہ، یہ تمام بزرگان دین کا نام شامل ہوتا ہے. آج یہاں پر یہ 300 سالہ قدیم آستانہ عالیہ سید درگاہ حضرت سید محمود شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ، یہاں پر ہم اہل طریق حضرات قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سہروردیہ رفاعیہ
तमाम सलासिल के बरादरान तरीक़त महा मजलिस मुंतज़िमा के सदर अराकीन के साथ यहाँ पर जो है हम ये सदर शरीफ की कार्रवाई में शामिल हुए हैं। मैनेजिंग कमेटी की दावत पर हम यहाँ पर शिरकत किए हैं। हमारे मैनेजिंग कमेटी के सदर सैयद नाजीमुद्दीन और जनरल सेक्रेटरी सैयद शफीउल्ला शाबुद्दीन मुईन और जितने भी अफराद हैं इस मैनेजिंग कमेटी के, तमाम अराकीन कमेटी ने मिलकर जो है ये दरगाह शरीफ को सजाया है, संवारा है। अल्लाह वालों की दुआ के तालिब हुए हैं, दुआ के मुस्तहिक हुए हैं। अल्लाह हम दुआ करते हैं, हम दरवेश फ़कीर और जो हैं अल्लाह वालों से वाबस्ता हम भी गुलामान औलिया दुआ करते हैं कि इन नौजवानों के जज्बे को अल्लाह तबारक ताला और तरक्की दे, इन्हें इनकी रोजी में रोजगार में खैर बरकत ता फरमाए। परवरदिगार आलम इनको और करने की और जो है इनको वसत अता फरमाए। ये जो लंगर आम ज़ियाफ़त का अहतमाम बरकत ताला वसी फरमाए।